अस्सलाम वालेकुम, वी आर लाइव नाउ बच्चों। ठीक है बच्चों, आज हम साइकोलॉजी का जो हमारा दूसरा चैप्टर चढ़ा है इंटेलिजेंस यानी जहानत, इसमें हमारा 2.4 जहानत की जांच की किस्में ख़त्म हो चुका है। आज हमारा पॉइंट है 2.5 जो आज हम लोग पढ़ेंगे कि मुख्तलिफ शोबों में जहनी जाँच के इस्तेमाल। आपको मालूम कि अगर जहीन आदमी होगा तो ही कोई भी शोबे में काम आएगा। अगर वो कोई शोबे में करना, कोई भी शोबा आज आप ले लो तो उसमें जहीन आदमी ज़रूरी है बच्चों, है ना। कोई भी शोबा ले लो, चाहे बिज़नेस का ले लो, एजुकेशन का ले लो या पॉलिटिक्स का ले लो, अगर इसमें जहानत रखने वाला आदमी है तो ये तरक्की करेगा। अगर नालायक है, उसको कुछ जहन ही नहीं है, एक बेवकूफ़ है बच्चा है ना, एक बेवकूफ़ शख्स है, उसको आप पैसे दे दो तो वो फालतू खर्च कर देंगे, है ना। तो आपको क्या करना है, इसमें अच्छे से डील करना है कि क्या क्या है, ठीक है। तो मुख्तलिफ शोबों में जहान जाँच के इस्तेमाल की बहुत सारे शोबे हैं जिसमें जहानत का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन आपको अभी जो बोर्ड में है 12th में सिर्फ वो 4-5 है जिसमें आपको बताना है कि इसमें जहानत कैसे फ़ायदेमंद होती है। मौसर स्कूलिंग, ठीक है बच्चों, जैसे मैं टीचर हूँ, मैं आई एम ए लेक्चरर, है ना, मैं एक टीचर हूँ तो मैं आपको पढ़ाऊँगा, तो मुझ में वो टैलेंट होगा ही तो मैं आपको पढ़ाऊँगा, आप किसी के पास जाकर थोड़ी पढ़ोगे बच्चों, ना। तो ये क्या हो गया, ये हो गया मेरी मौसर स्कूलिंग। मतलब स्कूल के लिए क्या होना, जहानत होना। टीचर बनने के लिए भी क्या होना बच्चों, एक जहीन होना। लेक्चरर बनने के लिए भी क्या होना, एक जहीन होना। कोई भी कॉलेज ले लो आप, मेडिकल ले लो, इंजीनियर ले लो, कोई भी कॉलेज लो, अगर वहाँ टैलेंटेड लोग ही क्या होते हैं बच्चों, जॉब पर लगते हैं, ठीक है। तो मौसर स्कूलिंग हो गया। उसके बाद जहानी सेहत की मदद। पूरे मेडिकल जितनी फील्ड है ना बच्चों, तो इसमें सब टैलेंटेड बच्चे ही लगते, जो MBBS करते, BHMS करते, या फिर आप हेल्थ एजुकेशन ले लो, जितने हेल्थ एजुकेशन है इसमें जहीन लोग होंगे तो ही फ़ायदा होगा। अगर वो जहीन होंगे तो MBBS को लगेंगे, अगर वो जहीन होंगे तो नीट क्रैक करेंगे और BHMS करेंगे, ठीक है। उसके अलावा था मौसर वालिदैन अगर एजुकेटेड होंगे और उनका जहन अच्छा होगा, पढ़े लिखे हुए होंगे, तो वो अपने बच्चों को क्या करेंगे बच्चा, तालीम देंगे। तो ये किस में आ गया बच्चा आपका, मौसर वालिदैन। उसके बाद करियर की सलाहकारी, ये काउंसलिंग होता है बेटा, जो 10वीं में आपको एक सब्जेक्ट होता है ना आखिरी में, जो टिक करना होता है, उसमें बताया जाता है, ठीक है। तो वो ये डिसाइड करता है बच्चों के आपको कौन सी फील्ड में पसंद है, आपको कौन सा शोबा पसंद है, आपको क्या करना चाहिए, ये इसके ज़रिए करियर गाइडेंस के ज़रिए बताया जाता है, ठीक है। काउंसलिंग की जाती है, ठीक है। तो उससे ये मालूम होता है कि बच्चों को कौन से फील्ड में इंटरेस्ट है, किसी को मेडिकल में, किसी को आर्ट्स में, किसी को साइंस में, किसी को कॉमर्स में, किसी को पॉलिटेक्निक में इंटरेस्ट होता है। तो ये सब चीज़ें किस में बताई जाती है, करियर की सलाहकारी और पेशा वाराना सलाहकारी, यानी कौन सा बिजनेस करना चाहिए। बिजनेसमैन क्या करते हैं बच्चों, जब बिजनेस करना शुरू करते तो मालूमात लेते हैं कोई एक्सपर्ट के पास से, तो वो एक्सपर्ट क्या होना चाहिए बच्चा, जहीन होना चाहिए। अगर वो जहीन होगा तो ही जब जाकर वो बराबर उनको राय देंगे। और कोई भी बिजनेसमैन कोई एक्सपर्ट आदमी के पास जाएंगे, जैसे हम डॉक्टर के पास जाते हैं तो हम क्या करते हैं, इलाज के लिए कोई एक्सपर्ट डॉक्टर के पास जाते हैं, BHMS के बदले MBBS देखते हैं, MD देखते हैं ना बच्चों। तो ये सब चीज़ें किस में आ गई, मुख्तलिफ शोबों में जहान की जांच के इस्तेमाल। तो ये आप टेक्स्ट बुक से मैं पढ़ा भी देता हूँ, बहुत ईजी है बच्चों, कुछ भी नहीं। देखो पहला जहानत की पैमाइश इनफरादी इख्तलाफात को जानने की ज़रूरत से शुरू हुई। आजकल जहनी जांच का मुख्तलिफ शोबों में इस्तेमाल हो रहा है। मुफर्रिद तालीमी इदारे, बच्चों की रहनुमाई के मरकज़, सनतें, भर्ती सेंटर वगैरह। अब नीचे दिए हुए पहला मौसर स्कूलिंग, ठीक है। तो इसमें क्या है देखो बेटा, जहानती टेस्ट असातिज़ा और दीगर हकीम को तालीमी तौर पर पसमानदा तलबा की शनाख्त करने और इनके मसाइल को हल करने के अहल बनाते हैं। मियादी टेस्ट के स्कोर की बुनियाद पर असातिज़ा तलबा के मुख्तलिफ दानिशवराना किस्मों में दर्जा बंदी करते हैं। उसके बाद दूसरा बेटा जहनी सेहत की मदद, इसमें बहुत ईजी है, ये पूरा हेल्थ से है ना, मेडिकल से रिलेटेड है। जहानती टेस्ट मॉलेज को अपने ग्राहक की दानिशवरा सतह की पैमाइश में मदद करते हैं। जहनी टेस्ट के तशखीस के मकासद, तशखीस और इलाज के मलाज का फैसला करने के लिए इनमें मालिजीन के लिए मददगार साबित होती है। मौसर वालिदैन बहुत ईजी है बेटा, अगर वालिदैन जहाना होंगे, होशियार होंगे तो ही बच्चे को होशियार बनाएंगे ना। अगर भाई माँ बाप ही बेवकूफ़ है या उनको ज़्यादा मालूमात नहीं है तो वो बच्चों को अपना होशियार बना सकते का नहीं, तो पढ़ेंगे। मौसर वालिदैन, जहानती टेस्ट वालिदैन को अपने बच्चों की फ़िक्र सलाहियतों को जानने में मदद फराहम करता है। IQ स्कोर वालिदैन को अपने बच्चों को मुताल्लिक़ तालीमी सहूलत फराहम करने में मदद करता है, जिससे बच्चों से हकीकी उम्मीद हासिल हो। करियर की सलाहकारी, तलबा की उनकी अक़ली सलाहियतों के मुताबिक मुनासिब तालीमी कोर्स का इंतखाब करने में जहनी टेस्ट मददगार साबित होते हैं। ये टेस्ट नाकामी के मसाइल को कम करने, वक्त और पैसे को ज़ाया होने से बचाते हैं। पेशा वाराना सलाहकारी, लास्ट पॉइंट बच्चों बहुत ईजी है। जहानत टेस्ट लोगों को मुनासिब पेशे चश्मे में मदद करती है। ये टेस्ट गैर हाजिर काम से मुतमईन नहीं होने जॉब जैसे मसाइल को कम करने में मददगार साबित होते हैं, ठीक है बच्चों। तो यहाँ तक आपको समझ में आया। आज लास्ट पॉइंट पढ़ेंगे, उसको भी आज ही डील कर देंगे बच्चों।
ذہانت کے نئے رجحانات. اب ذہانت انٹیلیجنس کے نئے رجحانات کیا ہے؟ تو اس میں آپ کو ایسے تو بہت سارے رجحانات ہیں، لیکن آپ کو ٹیکسٹ بکس میں 3 دیے ہوئے: سماجی ذہانت، جذباتی ذہانت اور مصنوعی ذہانت. 1 منٹ بچوں، یہ جو جذباتی ذہانت ہے یہ آپ کو ایگزام میں آیا ہوا ہے بچوں 2 مرتبہ، جس پر 2 مرتبہ کوشچن آیا ہوا بچوں، مارچ 2018 اور مارچ 2019، 2 بار اس میں کوشچن آیا ہوا ہے. تو میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں بچوں، ایزی ہے، کچھ بھی نہیں کرنا ہے بچوں. سماجی ذہانت، اب ایک مثال لیجیے، دیکھیے ٹیکسٹ بک سے میں آپ کو مثال سمجھاتا ہوں. اس میں دی ہوئی مثال دیکھو بچوں، چیتن ایک ذہین شخص زندگی کے پہلا مثال ہے، پھر میں آپ کو سمجھاؤں گا. چیتن ایک ذہین شخص زندگی کے عام چیلنج کا مقابلہ نہیں کر پاتا، وہ اپنے آپ کو اکیلا محسوس کرتا ہے. اس کے اپنے والدین، بیوی اور ساتھیوں کے ساتھ رشتے بڑے مشکل ہیں. دوسری مثال، ساگر ایک بینک مینیجر ہے جس کے دوسروں سے تعلقات اچھے ہیں، لیکن کبھی کبھی بنا کسی وجہ کے غصے ہو جاتا ہے اور اپنے ساتھیوں کے ساتھ سختی سے پیش آتا ہے. تیسرا، انیل ایک جوان کاروباری ہے، اسے ڈگری امتحان میں کم نمبر ملے ہیں، لیکن سخت محنت، کام، گفتگو کے اچھے طریقوں اور دوسروں کے ساتھ دوستانہ تعلقات قائم کرنے کی صلاحیت کی وجہ سے وہ اپنے کاروبار میں کامیاب ہے اور ایک خوشحال زندگی بسر کر رہا ہے. یہ 3 مثالیں. تو اس میں سماجی ذہانت کی مثال کون سی بچوں؟ جو لاسٹ والی ہے. انیل ایجوکیٹڈ نہیں ہے بچوں، لیکن پھر بھی کیا کر رہا ہے؟ وہ سماج کے لوگوں کو آبزرو کر کے کیا کر رہا ہے بچوں؟ ان کی فیلنگ، ان کے انڈرسٹینڈنگ اور ان کے مسائل کو سمجھ کے اس کو کیا کر رہا ہے بیٹا؟ ہینڈل کر رہا ہے، اور ان کے ساتھ گفتگو کیا کر رہا ہے بچوں؟ اچھی کر رہا ہے. تو اس قسم کی ذہانت کو کیا بولیں گے؟ سماجی ذہانت. یعنی ہر ایک کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا، ان کے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کرنا، یہ کس میں آتا ہے بیٹا؟ سماجی ذہانت. اس کے علاوہ جذباتی ذہانت، جو جذبات سے ریلیٹڈ ذہانت ہوتی ہے نا بیٹا. کسی کے وہاں انتقال ہو گیا مسئلہ ہے نا، تو اب آپ وہاں گئے تو آپ نے کیا کرنا چاہیے بچوں؟ خاموش رہنا چاہیے نا. اگر آپ ہنسو گے تو لوگ کیا کہیں گے؟ آپ کو بیوقوف کہیں گے. یعنی آپ کو دوسرے کے جذبات سمجھنے ہوں گے. تو یہ کس میں آتا ہے بیٹا؟ جذباتی ذہانت. یاد رکھنا، جذباتی ذہانت امپورٹنٹ ہے، جو جذبات سے تعلق رکھتا، کسی کو ہارٹ نہیں کرنا، کسی کو تکلیف نہیں دینا چاہیے بچوں نا. تو یہ کس میں آ گیا آپ کا؟ جذباتی ذہانت. اور مصنوعی ذہانت تو آپ کو معلوم ہے، کمپیوٹر آ گئے، موبائل آ گئے مختلف قسم کے، جس پہ نا بچوں، جس میں آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کہتے ہیں بچوں سے انگلش میں. آرٹیفیشیل انٹیلیجنس ایسا انٹیلیجنس جس میں کیا ہوتا ہے بچوں کہ خود بخود کیلکولیٹر ہے. جیسا آپ نے اس میں ٹائپ کر لیے تو خود بخود کیا ہوتا ہے؟ کیلکولیٹ کر لیتا ہے. موبائل نمبر ہے، آج کل ہم موبائل نمبر بھی یاد رکھتے ہیں. موبائل کیا ہے بچوں؟ ایک مصنوعی انٹیلیجنس ہے. اس میں آپ نام سرچ کرو گے، نمبر ایک بار ایڈ کر کے نام ڈالیں کہ وہ آپ کے ذہن میں آ جائیں گا، لیکن آپ کو ایسا موبائل نمبر یاد رہے گا نہیں. تو اس کی بیسٹ مثال مصنوعی ذہانت کی کمپیوٹر ہے، جس پہ ہر چیز کیا ہوتی ہے بچوں؟ آسانی سے اویلیبل ہو جاتی ہے. ابھی کسی کو معنی معلوم کرنا ہے کوئی ورڈس کی، تو آپ اس پہ ٹائپ کرو اور اس کو میننگ بول دو کہ وہ کیا کرے گا؟ فٹ کر کے دے دے گا. لیکن یاد رکھنا، مصنوعی ذہانت سے زیادہ انسانی ذہانت امپورٹنٹ ہے. ٹھیک ہے بچوں؟ تو یہ آج ہمارا الحمدللہ چیپٹر ختم ہوتا ہے. میں آپ کو تھوڑی سی ڈسکوری اس کی پڑھا کر سنا دیتا ہوں. ٹھیک ہے بچوں؟ جذباتی ذہانت تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. جذباتی ذہانت کی کچھ خصوصیات ہے، وہ یاد کر لو بچوں. ٹھیک ہے؟ تو کیا ہے اس کی خصوصیات؟ پہلی، وہ دوسرے لوگوں کو سمجھنے اور ان سے بات چیت کرنے میں اچھے ہوتے ہیں. وہ دوسروں کے ساتھ گفتگو کرتے وقت اپنے زبان اور غیر زبان تاثرات کی نگرانی کرنے کی اہلیت رکھتے ہیں. تیسرا، وہ اچھے بولنے والے اور اچھے سننے والے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے؟ چوتھا، وہ اپنے آس پاس کے لوگوں کے جذبات، محرکات اور ارادوں کا اندازہ لگانے میں ماہر ہوتے ہیں. پانچواں، وہ سماجی حرکات کو مؤثر انداز میں سمجھتے ہیں. 10 ہے، باقی آپ پڑھ لو. جذباتی ذہانت تھوڑا سا پڑھ لیتا ہوں بچوں، سمجھا تو میں نے دیا ہے. جان میری اور پیٹرو سالوے نے جذباتی ذہانت کی اصطلاح کو پہلی بار استعمال کیا. ڈینیل گول میں 1995 نے جذباتی ذہانت کے تصور کو بڑے پیمانے پہ مقبول کیا. ٹھیک ہے؟ اس جان میری اور پیٹری سالوے جیسے مختلف نے جذباتی ذہانت کی تعریف اس طرح سے کی کہ اپنے اور دوسروں کے جذبات کو سمجھنا اور ان پر نگاہ رکھنے کی صلاحیت اور ان میں تفریق کرنے اور کسی کی سوچ اور عمل کی رہنمائی کے لیے اس معلومات کو استعمال کرنا. انہوں نے جذباتی ذہانت کا ایک قابلیت پر مبنی ماڈل پیش کیا اور جذباتی ذہانت کو مندرجہ ذیل علمی صلاحیتوں کے ایک مجموعے کے طور پہ بیان کیا. جذبات کو سمجھنا، خود کی اور دوسروں کے جذبات کی شناخت کرنا، انہیں سمجھنا. دوسرا، جذبات کا استعمال مختلف عملی سرگرمیوں جیسے غور کرنا، مسائل کو حل کرنے کے لیے جذبات کو استعمال کرنے کی اہلیت. چوتھا، جذبات کو سمجھنا، جذباتی زبان کو سمجھنے کی صلاحیت اور مختلف جذبات کے درمیان تعلقات کو سمجھنے کی صلاحیت. چوتھا، جذبات کو سنبھالنا، خود اور دوسروں کے جذبات کو باقاعدہ بنانا. پھر اس کے بعد آتا ہے مصنوعی ذہانت یعنی آرٹیفیشیل انٹیلیجنس.
مصنوعی ذہانت انسانی ذہانت کے طرز پر مشینوں اور سافٹ ویئر پروگرام کو قابل بنا رہی ہے، جو ان مشینوں کو تجربے کے ذریعے سوچنے اور سیکھنے کی قابل بنائے گی۔ مصنوعی ذہانت مطالعے کا ایک ایسا شعبہ ہے جو کمپیوٹر سائنس، الگوریتم، زبان، فلسفے اور نفس کے علوم کو جوڑتا ہے۔ ٹھیک ہے، مصنوعی ذہانت ایک ایسا جدت ہے جسے انسانی ذہانت نے تخلیق کیا، انسان نے بنایا۔ ٹھیک ہے، انسانی ذہانت کی کوئی حد تک نہیں ہے، لیکن مصنوعی ذہانت کی کچھ حدود ہے۔ ٹھیک ہے بچہ، تو یہ آج الحمدللہ، اور یہ تھوڑا سا اور پڑھ لیتا ہوں۔ مصنوعی ذہانت صرف جمع شدہ معلومات پر ہی فیصلہ لے سکتی ہے۔ ٹھیک ہے، مصنوعی ذہانت کی بنسبت انسانی ذہانت بہتر نوعیت کی ہوتی ہے، لہٰذا مصنوعی ذہانت انسانی ذہانت کو حقیقی متبادل نہیں ہو سکتی۔ آج کل روزمرہ کے مختلف کاموں کو انجام دینے کے لیے، مختلف پیچیدہ مسائل کو حل کرنے کے لیے بڑے پیمانے پر مصنوعی ذہانت کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ تقریر کو پہچاننا، فطری لسانی ترقی، ای میل سے فضولیت سے الگ کرنا، طبعی تبخیر، معاشی معاملات میں دھوکہ دھڑی کی پہچان اور موسم کی پیشن گوئی کرنا۔ مثال ہے بچوں، کمپیوٹر، خود سے چلنے والی کاریں، روبوٹ، میڈیکل، ترجمے کے آلات اور خود کار آٹومیٹک میزائل اور چاٹ بورڈ۔ ٹھیک ہے، تو یہ الحمدللہ ہمارا پورا سیکنڈ چیپٹر ختم ہو گیا۔ تو اب آپ سے میری ایک گزارش ہے بچوں کہ آپ کیا کرو، ایک پیراگراف کو اچھے سے پڑھو، اور وہ پیراگراف پر بچوں ایک جملے کے خالی جگہ جوڑیا اور صحیح غلط نکالو، اور پھر اس کے اوپر بڑے بڑے کوشچن جو آپ کو 4 نمبر 5 نمبر 2 نمبر 3 نمبر کے آتے ہیں، اس کو نکالو، اور مہربانی کر کے اس کے پیچھے جو ایکسرسائز دی ہوئی ہے نا بچوں، وہ آپ اچھے سے سولو کرو، اور ہر پیراگراف کو پڑھو، اور اس پہ ایک جملہ خالی جگہ جوڑیا صحیح غلط نکال کر میرے واٹس ایپ کرو۔ ایک پیراگراف کو پڑھ کر میں آپ کو اس کا انشاءاللہ ریپلائی دوں گا۔ تو انشاءاللہ ہمارا دوسرا چیپٹر کمپلیٹ ہو چکا ہے، اور اس میں امپورٹنٹ ٹاپک جذبات کی ذہانت ہے، جو مارچ 18 اور مارچ 19 میں آیا ہوا ہے۔ الحمدللہ ہمارا یہ چیپٹر یہاں پہ ختم ہو چکا ہے۔ انشاءاللہ اس کے بعد ہم تیسرا چیپٹر انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں اسٹارٹ کریں گے۔ اللہ حافظ۔